میں نماز بھی پڑھتی ہوں لیکن رات کو مجھے سوتے ہوئے شیطانی خیالات آتے ہیں، تو آپ آیت الکرسی پڑھ کے 7 دفعہ اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے سارے بدن پہ پھیر کے پھر سویا کریں، انشاءاللہ خیالات نہیں آئیں گے۔ میں جب نماز پڑھتی ہوں مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے دیکھنے سے اعراض کیا ہے، تو یہ بھی تو بڑی بات ہے نا کہ تمہیں اتنا بڑا مقام مل جائے، تم فکر پھر کیوں کرتی ہو؟ بہرحال اللہ تعالیٰ کسی اپنے بندے سے منہ نہیں موڑتے، اللہ تعالیٰ کی رحمت تو دشمنوں پر بھی متوجہ ہوتی ہے، کافروں پر بھی متوجہ ہوتی ہے، کتوں پر بھی متوجہ ہوتی ہے، ان کو کون روزی دیتا ہے؟ ان خیالات میں نہ پڑو، یہ محض وہم ہے۔ بیوی اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کر سکتی ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ طلاق جو ہے ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، سب سے بری چیز طلاق ہے، اور جب طلاق ہو اللہ کا عرش ہل جاتا ہے، اور پھر عورت اگر مطالبہ کرے اس کو سارے حقوق بھی چھوڑنے پڑیں گے، بہتر یہی ہے کہ وہ مطالبہ نہ کرے، صلح کی کوشش کرے۔ ہاں اگر حالات ایسے منحج پہ چلے جائیں کہ صلح کا کوئی امکان باقی نہ رہے تو مانگ سکتی ہے طلاق۔